बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। नाज़रीन ग्रामी, आज मैं आप लोगों को पाकिस्तान को हासिल होने वाले दुनिया के जदीद तरीन दुश्मन के लिए तबाहकुन और मौत की अलामत साबित होने वाले रडार सिस्टम के बारे में बताने की कोशिश करूंगा, जिसके असूल से पाकिस्तान का दफा मजबूत और नाकाबिल तस्गीर हो चुका है। एक तरफ तो पाकिस्तान को हासिल होने वाले दुनिया के बेहतरीन रडार सिस्टम का एतराफ भारत समेत अमेरिका और दुनिया भर के तरक्की याफ्ता ममालिक की जानब से किया जा चुका है, जबकि दूसरी जानब इन्हीं ममालिक ने बहुत से बड़े और आम खदशात का भी इजहार किया है। दुनिया भर के दफाई माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान को हासिल होने वाली कामयाबी दफाई एतबार से इंतहाई अहमियत की हामिल है। अब अगर दुश्मन मुल्क ने खौफ का शिकार होकर पाकिस्तान पर बुज़दिलाना हमला किया या हमला करने की कोशिश की, तो जैसे पाक फ़ज़ाइया ने अभिनंदन को चाय पिलाई थी, बिल्कुल इसी तरह दुश्मन की जानब से एक बार फिर गलती करने और गलती को दोहराने के लिए आने वाले तमाम तर जंगी पायलट्स को भी सजा के तौर पर चाय पिलाई जाएगी और पूछा जाएगा कि हु वाज द टी, जिसका जवाब यकीनन वही होगा जो अभिनंदन ने दिया था, यानी द टी वाज फैंटास्टिक। निकारा होने वाले तैयारों में हमसाये मुल्क की जानब से लिए जाने वाले राफेल तैयारे भी शामिल हैं। राफेल तो दूर की बात, ये रडार सिस्टम दुश्मन के स्टेल्थ जंगी तैयारों को भी ढूंढकर मार गिराने में भी कारीगर साबित हुआ है। इसलिए पाकिस्तान के तमाम दुश्मनों पर एक मरतबा फिर से सख्ता तारी हो गया। ज़ाहिर है, होता भी क्यों ना, क्योंकि पहले तो दुश्मन सिर्फ J-17 थंडर का ही मुकाबला नहीं कर पा रहा था। यही वजह थी कि दुश्मन ने J-17 थंडर तैयारों का तोड़ निकालने के लिए फ्रांस से राफेल जंगी तैयारे खरीदने का मुआहदा किया। लेकिन अब दुश्मन मुल्क पर एक और नई मुसीबत आ गिरी है। अब देखना यह है कि दुश्मन अब इस मुसीबत से आखिर कैसे बचता है। इस नई आने वाली मुसीबत से दुश्मन का बचना महाल ही नहीं बल्कि तकरीबन नामुमकिन है। इससे कबल मैं आप लोगों को पाकिस्तान की जानब से खरीदे जाने वाले नए और जदीद रडार सिस्टम के बारे में आगाह करूं और ये बताऊं कि JY-27A नामी रडार ने पाकिस्तान के दफा को कौन सी नई और नाकाबिल तस्गीर कुव्वत बख्शी है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज इस रडार सिस्टम की मदद से किस तरह अपने तमाम तो दुश्मन ममालिक को बआसानी चारों खाने चित कर सकती है। आप लोगों से सिर्फ इतना कहूंगा कि हमारी हर नई आने वाली वीडियो को आखिर तक जरूर देखा करें, ताकि आप लोग हकीकत पर मबनी मुकम्मल और जामे मालूमात हासिल कर सकें। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, कुछ दिन पहले यह खबर मंजर आम पर आई कि पाकिस्तान चीन से JY-27A नामी दुनिया का जदीद रडार खरीद कर पाकिस्तान में नस्ब कर चुका है। लेकिन पाकिस्तान के दफाई इदारों, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत समेत किसी भी पाकिस्तानी दफाई माहिरीन और जुज़ियाकार की जानब से इस खबर की कोई तस्दीक नहीं की गई, जबकि आलमी इदारे ने दावा करते हुए कहा है कि पाकिस्तान ने यह रडार सिस्टम चीन से अगस्त के महीने में हासिल किया और तकरीबन एक माह के बाद यानी 2 दिसंबर 2019 को पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानब से इसे मियां वाली एयरबेस पर नस्ब किया गया। अपने दावे को सच साबित करने के लिए इस अदारे ने सैटेलाइट्स की मदद से ली जाने वाली तस्वीर को भी शेयर किया। लेकिन एक बात होता है कि इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज अपने वतन के दफा में किसी किस्म की भी कुताही नहीं करती। यही वजह कि सारी दुनिया पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से एक बेहतरीन अफवाज मानने पर मजबूर है। अमेरिका, इसराइल, रूस और बरतानिया समेत तमाम ममालिक इस बात से अच्छी तरह वाकिफ हैं कि पाकिस्तान अपने से कई गुना बड़े दुश्मन मुल्क को हर बार चारों खाने चित करते हुए धूल चटा सकता है। मुख्तलिफ एजेंसियों की रिपोर्ट में एक और मुताद अंदाजे के मुताबिक दुनिया के जदीद और खतरनाक हथियारों में से एक नया और खतरनाक तरीन हथियार पाकिस्तान ने अपनी आर्मी के दफाई हथियारों में शामिल कर लिया। अगर मुख्तलिफ ममालिक की एजेंसियों की रिपोर्ट को मद्देनजर रखा जाए तो पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ, क्योंकि पाकिस्तान ने पहली मरतबा जासूसी हथियारों और स्टेल्थ टेक्नोलॉजी से लैस जंगी हथियारों को ढूंढ निकालने के लिए दुनिया का जदीद तरीन और खतरनाक रडार सिस्टम हासिल कर लिया। इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो एक अलग बात है, लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि पाकिस्तान के JY-27A रडार सिस्टम को हासिल करने की खबर सबसे पहले अमेरिका ने शाया की। इस दौरान अमेरिकी दफाई तजियाकार और दफाई माहिरीन का ये कहना था कि अब पाकिस्तानी हदूद में किसी भी किस्म के जासूसी हथियार दाखिल करना मुमकिन नहीं रहा। अमेरिकी खुफिया एजेंसी की रिपोर्ट के अलावा बहुत से दूसरे ममालिक की जानब से यह रिपोर्ट भी सामने आई है कि पाकिस्तान ने दुनिया का जदीद तरीन रडार सिस्टम चीन से हासिल करके मियां वाली एयरबेस पर नस्ब कर दिया। आखिर इस रडार सिस्टम में ऐसी वो कौन सी खसूसियात शामिल हैं जिनकी वजह से अमेरिका, इसराइल और भारत समेत दुनिया भर के दूसरे ममालिक परेशानी में मुब्तला हो चुके हैं। अमेरिका जैसे मुल्क के परेशानी में मुब्तला होने की वजह दर हकीकत ये है कि ये रडार सिस्टम टेक्नोलॉजी के लिहाज से इतना जदीद है कि ये रडार सिस्टम अमेरिका और चीन की जानब से तैयार किए जाने वाले 5th जनरेशन के जदीद तरीन स्टेल्थ जंगी हथियारों को भी आसानी से ढूंढ निकालता है। याद रहे, ये वो जंगी हथियारे हैं जो दुनिया के सबसे जदीद तरीन और खतरनाक तरीन जंगी हथियारे होने का एजाज रखते हैं। पाकिस्तानियों के लिए काबिल फख्र बात यह है कि JY-27A रडार सिस्टम के आ जाने के बाद
دنیا کے خطرناک ترین جنگی طیارے بھی پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، کیونکہ یہ جدید ترین ریڈار سسٹم ان جنگی طیاروں کو بہت پہلے ریڈار پر ظاہر کر دے گا، جس کے بعد پاکستان کے لڑاکا جنگی طیارے یا پھر دفاعی میزائل نظام ان طیاروں کو اپنے ہدف پر پہنچنے سے پہلے نیست و نابود کر دے گا۔ یہاں پر سوچنے کی بات یہ ہے کہ امریکہ، روس اور اسرائیل جیسے ترقی یافتہ ممالک پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، تو پاکستان کا ہمسایہ دشمن ملک بھارت کیسے پاکستان کا مقابلہ کرے گا؟ کیونکہ ظاہری طور پر تو بھارت نے عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فرانس سے رافیل جنگی طیارے خرید کر ایک بڑا کارنامہ سر کر لیا، لیکن اگر حقیقت کی نگاہ سے دیکھا جائے تو بھارت کو ملنے والا رافیل جنگی طیارہ پاکستان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ رافیل جنگی طیارے کا مقابلہ کرنے کے لیے تو پاکستان کے پاس پہلے ہی امریکی ساختہ F-16 فائٹر فالکن، جبکہ پاکستان اور چین کی جانب سے تیار کیا جانے والا J-17 تھنڈر موجود ہے۔ بھارت کو اگر پاکستان کے ساتھ مقابلہ کرنا ہی تھا تو اسے دنیا کی جدید ترین 5th جنریشن جنگی طیارے خریدنے چاہیے تھے، لیکن اگر اب بھارت ایسا کرتا بھی ہے تو بھارت کو اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہونے والا، کیونکہ امریکہ، روس اور اسرائیل جیسے ملک پہلے ہی یہ کہہ چکے ہیں کہ اب پاکستان وہ دفاعی نظام حاصل کر چکا ہے جس کے بعد کوئی بھی جاسوسی یا سٹیلتھ جنگی طیارہ پاکستان کی فضائی حدود میں داخل نہیں ہو سکتا، اور اگر کسی دشمن ملک کے جنگی طیاروں نے پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہونے کی کوشش کی تو پاکستان اس جنگی طیارے کا بآسانی وہ حال کر سکے گا جو پاکستان نے 27 فروری کو بھارت کے 2 لڑاکا طیاروں کا کیا تھا۔ JY-27A ریڈار سسٹم کو چائنا کی مشہور کمپنی چائنا الیکٹرونکس ٹیکنالوجی گروپ کارپوریشن نے تیار کیا۔ اس ریڈار سسٹم کے ذریعے ہائی فریکوینسی پیدا کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہزاروں کلومیٹر بلندی پر اڑنے والے سٹیلتھ جنگی طیاروں کو بآسانی ڈھونڈا جا سکتا ہے۔ اگر بات کی جائے اس ریڈار سسٹم کی زمینی رینج کے حوالے سے تو اس کی زمینی رینج 500 کلومیٹر سے بھی زیادہ ہے۔ اس ریڈار سسٹم کا ایک اور بڑا فائدہ یہ ہے کہ اسے بآسانی ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا ہے۔ اس جدید ریڈار سسٹم کی ایک اور ناقابل یقین خوبی یہ ہے کہ اسے کسی بھی الیکٹرونکس ڈیوائس سے جام نہیں کیا جا سکتا، اس لیے یہ بات کہنے میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کا دفاع مزید مضبوط ہو چکا ہے۔ ایک طرف تو یہ ریڈار سسٹم جاسوسی طیاروں کا پتہ لگا کر دیتا ہے، جبکہ دوسری جانب یہ ریڈار سسٹم اپنے خودکار نظام کے تحت مختلف میزائلوں کا استعمال کر کے دشمن کے جاسوسی طیاروں کو مار گرانے اور ان کے پرچکے اڑانے کے لیے کافی ثابت ہوگا۔ چین کے دفاعی ماہرین اور قابل انجینئر کی جانب سے تیار کیے جانے والے اس ریڈار سسٹم نے دنیا بھر کو پریشانی میں مبتلا کر کے رکھ دیا، جبکہ عالمی ادارے نے دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نے یہ ریڈار سسٹم چین سے اگست کے مہینے میں حاصل کیا اور تقریباً 1 ماہ کے بعد یعنی 2 دسمبر 2019 کو پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے اسے میاں والی ایئر بیس پر نصب کیا گیا۔ اپنے دعوے کو سچ ثابت کرنے کے لیے اس ادارے نے سیٹلائٹس کی مدد سے لی جانے والی تصاویر کو بھی شیئر کیا۔ عالمی ادارے کی اس ویب سائٹ نے اپنے آرٹیکل میں یہ بھی لکھا کہ پاکستان اب چاروں جانب سے محفوظ ہو چکا ہے۔ اس خبر کی سچائی کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان نے جب بھی کوئی جنگی ہتھیار کسی ملک سے خریدا تو اس کا پہلا کامیاب ٹیسٹ میاں والی ایئر بیس پر ہی کیا گیا۔ اس ریڈار سسٹم کو بھی میاں والی ایئر بیس پر نصب کر کے اس کی کارکردگی کو جانچا جا رہا ہے۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ عالمی میڈیا کی جانب سے مختلف خبریں سامنے آنے کے باوجود پاکستان نے ابھی تک اس حوالے سے کوئی باقاعدہ اعلان کیوں نہیں کیا، جو کہ حیران کن ہے۔ پاکستان کی جانب سے اس حوالے سے کوئی بات نہ کیے جانے کی ایک ہی وجہ سمجھ میں آتی ہے، وہ یہ کہ ممکن ہو سیکیورٹی وجوہات کی وجہ سے پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے اس ریڈار سسٹم کے بارے میں باقاعدہ اعلان نہیں کیا گیا، اور یہ بھی ممکن ہے کہ پاکستان اس ریڈار سسٹم کو چین سے خریدنے سے پہلے ہی اس ریڈار سسٹم کی کارکردگی کو مکمل طور پر جانچنا چاہتا ہو۔ یہ بات بھی انتہائی اہمیت کی حامل ہے کہ پچھلے کچھ دنوں سے پاکستان کی جانب سے ایک امریکی طیارے کو پاکستان کی فضائی حدود میں داخل ہونے سے قبل ہی روک دیا گیا۔ ممکن ہے کہ یہ بھی اس ریڈار سسٹم کی وجہ سے ممکن ہو پایا ہو۔ اگر حقیقت میں امریکی طیارے کو اس ریڈار سسٹم نے پاکستان کی فضائی حدود میں آنے سے روکا یا روکنے میں مدد کی تو یہ پاکستانیوں کے لیے اور بھی زیادہ خوش آئین اور فخر کی بات ہے، کیونکہ ایسا ہونے سے پاکستان کا دفاع صرف مضبوط ہی نہیں بلکہ ناقابل تصغیر ہو چکا ہے۔ اگر میں پاکستان کی مسلح افواج، پاکستان کی قوم اور پاکستان کے گمنام ہیروز کو ان کی بہادری، عقل مندی اور شجاعت پر سلیوٹ پیش کرتا ہوں۔ ناظرین گرامی، آپ بھی پاکستان سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے کمنٹ باکس میں پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد اور اپنے گمنام ہیروز کو سلام ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ ناظرین گرامی، مجھے امید ہے کہ ہمیشہ کی طرح یہ ویڈیو بھی آپ کی معلومات میں اضافے کا سبب بنی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل کے آئیکن پر کلک کر لیں تاکہ آپ کو اپنے پیارے ملک پاکستان کی تمام تر ٹیکنالوجیز پر مبنی ویڈیو سب سے پہلے ملتی رہیں، کیونکہ ناظرین ہم ہر روز پاکستان کی کسی نہ کسی ٹیکنالوجیز پر مبنی ویڈیو بناتے رہتے ہیں، اور ہمارا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد صرف اور صرف آپ پر پاکستان کی طاقت کو آشکار کرنا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان اپنی طاقت کا توازن برقرار رکھے ہوئے ہے۔
ناظرین گرامی اگلی ویڈیو تک اجازت چاہوں گا، اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔